زمانہ خاک سمجھے گا جو رفعت فاطمہ کی ہے۔ نبی تعظیم کرتے ہیں یہ عظمت فاطمہ کی ہے۔ بنے جو حاصل جنت وہ الفت فاطمہ کی ہے۔ سزا جس کی جہنم ہے عداوت فاطمہ کی ہے۔ یہی ام الائمہ ہے، یہی ام ابیہا ہے۔ رسالت فاطمہ کی ہے، امامت فاطمہ کی ہے۔ بھلا کس طرح ہوں ازواج اہل بیت میں شامل، بھلا کس طرح ہوں ازواج اہل بیت میں شامل۔ کسا آواز دیتی ہے یہ آیت فاطمہ کی ہے۔ پے تسلیم آئے ہیں پیمبر 10 مہینے تک، پے تسلیم آئے ہیں پیمبر 10 مہینے تک کہ تکمیل نماز حق زیارت فاطمہ کی ہے۔ پدر سید، پسر سید، شریک زندگی سید، پدر سید، پسر سید، شریک زندگی سید، تو یوں کہیے کہ ہر رخ سے سیادت فاطمہ کی ہے۔ فقط بیٹے کی نسبت سے تھی شان حضرت مریم کی، فقط بیٹے کی نسبت سے تھی شان حضرت مریم کی۔ جہاں ہر سمت عصمت ہو وہ نسبت فاطمہ کی ہے۔ وہ جس کو دیکھ کر سارے فرشتے ہاتھ پھیلا دیں، وہ جس کو دیکھ کر سارے فرشتے ہاتھ پھیلا دیں۔ قسم ہے حل عطا کی وہ سخاوت فاطمہ کی ہے۔ الٹ جاتا نہ کیوں کر، الٹ جاتا نہ کیوں دربار سارا ایک خطبے میں، الٹ جاتا نہ کیوں دربار سارا ایک خطبے میں۔ علی کے نہج پہ گویا بلاغت فاطمہ کی ہے۔ نہ کیوں ہو جائیں گویا خود بخود آیات قرآنی، نہ کیوں ہو جائیں گویا خود بخود آیات قرآنی۔ صحیفہ کبریا کا ہے تلاوت فاطمہ کی ہے۔ گلے تلوار نے اور حوصلے خطبے نے کاٹے ہیں، گلے تلوار نے اور حوصلے خطبے نے کاٹے ہیں۔ وہ ضربت مرتضیٰ کی تھی، یہ ضربت فاطمہ کی ہے۔ غلام بنت احمد کو بھلا روکو گے کیا رضواں، غلام بنت احمد کو بھلا روکو گے کیا رضواں۔ نہیں یہ جنت رضواں، یہ جنت فاطمہ کی ہے۔ نہیں یہ جنت رضواں، یہ جنت فاطمہ کی ہے۔ السلام علیک یا ابا عبد اللہ وعلی الارواح التي حلت بفنائک علیک منی سلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم
अस्सलामु अलल हुसैन वअला अली इब्निल हुसैन वअला औलादिल हुसैन वअला अस्हाबिल हुसैन या लैतना कुन्ना मअकुम फनफूज़ा फौज़न अज़ीमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या मौलाया या अबल फज़लिल अब्बास या इब्ना अमीरिल मोमिनीन वब्ना सय्यदिल वसीय्यीन अल मुतीउ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लिअमीरिल मोमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैका या क़मर बनी हाशिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर। माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिन हमाज़ाति शयातीन व अऊज़ु बिल्लाहि अन यहज़ुरून। इन्नल्लाहा हुवस समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी नव्वरा क़ुलूबना बिमारिफ़तिज़ ज़हरा वस्सलातु वस्सलामु अला अबिज़ ज़हरा व अला बालिज़ ज़हरा व अला औलादिज़ ज़हरा व अला बनातिज़ ज़हरा व अला शियतिज़ ज़हरा। सुम्मा सलातु वस्सलाम अला अज़ीज़तिज़ ज़हरा उम्मुल बनीन। व क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैत व युत्तहिरकुम तत्हीरा। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़रज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जिस तरीके से आप जानते हैं, यह हमारा प्रोग्राम रोज़ाना आपकी खिदमत के लिए करबला मुक़द्दसा से आपके दरवाज़ों पर दस्तक देता है और यकीनन आप लोगों की मोहब्बत हमें माइल करती है कि हम आप लोगों की खिदमत में अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मुनासबात से अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बातें आप तक पहुँचाने की कोशिश करें। खुदावंद मुताल आप लोगों की तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फ़रमाए, सेहतें हों, तंदुरुस्तियाँ हों। जिस तरीके से आप जानते हैं, यह हमारा प्रोग्राम आप जादू टीवी, रोको टीवी, अमेज़ॉन फायर टीवी और एप्पल टीवी के ज़रिए मुलाहिज़ा करते हैं और ये प्रोग्राम आप लोगों के घरों में आकर आप लोगों के लिए यकीनन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के कुर्ब का सबब बनने की कोशिश करता है। खुदावंद मुताल हमें भी तौफ़ीक़ात अता फ़रमाए और खुदावंद मुताल आपको भी तौफ़ीक़ दे कि आप लोग मज़ीद रोज़ अफ़ज़ून अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के मारिफ़ के लिए कोशिश कर सकें। जिस तरीके से आप हरम आए हों, जो लोग आए हैं वो जानते हैं, जब हरम में अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की नज़ाफ़त कर रहे होते हैं और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के हरम की, जिस तरीके से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का हरम हम अपनी नज़र में ले लेते हैं या मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का हरम, तो जब मुकम्मल सफाई कर रहे हो ना, हरम की झाड़ू दे रहे हों, धो रहे हों, तो दरवाज़े को बंद कर देते हैं और अगर रश ज़्यादा हो तो लोग बाहर दरवाज़े के खड़े होकर इंतज़ार करते हैं और इंतज़ार करने को ये अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए यकीनन इबादत शुमार होता है, क्योंकि मकसद तवस्सुल होता है खुदावंद मुताल की बारगाह में। दरवाज़ा बंद होता है, लोग खड़े बाहर दुआएं कर रहे होते हैं, ज़ियारतें कर रहे होते हैं और बार बार पूछ रहे होते हैं कब दरवाज़ा खुलेगा, कब दरवाज़ा खुलेगा। और जब दरवाज़ा खुलने के करीब आता है तो लोगों का वलवला, कुंडी की दस्तक होती है। कभी कभार ऐसा होता है नज़ाफ़त के दौरान लोग तवज्जो कर रहे होते हैं कि शायद दरवाजे के ऊपर जो दस्तक हो रही है ना, दरवाज़ा खुलने वाला है, वो बार बार देखते हैं। कभी कभार ऐसा होता है कोई मतलूबा चीज़ लेने के लिए खादिमीन हरम मासूम अलैहिस्सलाम बाहर आते हैं तो वो कहते हैं कब खुलेगा दरवाज़ा, अपनी अपनी ज़बानों में, हालांकि उन्हें पता है, लेकिन खादिमीन भी ज़ायरीन की मोहब्बत से आशना है, वो बता देते हैं, अपने इशारों में बताते हैं, कुछ इंग्लिश में, कुछ फ़ारसी में, कुछ उर्दू की कोशिश करते हैं।
خادمین بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ زائرین کو پتہ لگے کہ کس وقت دروازہ کھلے گا. اگر انہیں خود بھی اندازہ نہ ہو، کیونکہ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ کام زیادہ ہوتا ہے، اس میں کوئی تھوڑی سی پس و پیش ہو جاتی ہے، تو وہ زائرین کو کہتے ہیں کہ معلوم نہیں ہے. یا کوئی ایسا خادم جس کو ٹائم کا اندازہ نہ ہو تو وہ بھی ایسا کہہ دیتا ہے. زائرین کی بے چینی میں اضافہ ہو جاتا ہے. لیکن جیسے ہی دروازہ کھلتا ہے نا زیارت کے لیے، یا وہ وقت قریب آ رہا، زائرین کے دلوں کی دھڑکنیں تیز ہوتی چلی جاتی ہیں. سبب کیا ہوتا ہے؟ یہ شوق ہے، یہ محبت ہے، یہ آمادہ کرتی ہے کہ کسی طریقے سے دروازہ کھلے اور ہم اندر جائیں اور معصوم کی ذریعے کو پکڑ کے سینے سے لگا لیں اور اپنے دل کی حسرتوں کو بیان کریں اور کہیں جا کر کہ مولا ہم آپ کے در پر آئے ہیں، آپ سے مانگنے کے لیے آئے ہیں، اپنی محبت کو آپ پر نچھاور کرنا چاہتے ہیں، آپ سے الفت رکھتے ہیں، پیار رکھتے ہیں، اور یقیناً آپ سے مودت کا حق بھی یہی ہے کہ آپ کے قرب کو اپنے دل میں جگا دی جائے. یہاں پر اچھا جو لوگ نہیں آئے ہوتے ہیں نا، انہیں یہ بات بتائی جائے کہ معصوم علیہ السلام کی ذریعے کبھی بند بھی ہو جاتی ہے، تو ان کے لیے بڑا عجیب ہوتا ہے. یا اکثر کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ جب جانا ہو نا زائرین کو، تو ان کو ڈر ہوتا ہے کہیں ذریعے کا دروازہ بند نہ ہو، یا کبھی کبھار ایسا بھی ہو کہ ذریعے کا دروازہ بند ہو، تو ان کے لیے بڑی عجیب کیفیت ہوتی ہے. لہذا جلد سے جلد کوشش کرتے ہیں کہ ہم جائیں اور ذریعے معصوم علیہ السلام کو بوسہ دیں، آخری اپنی زیارت کر لیں. یہ کیوں ہوتا ہے؟ یہ اس لیے ہوتا ہے ہم محبت رکھتے ہیں، عشق رکھتے ہیں، پیار کرتے ہیں اہل بیت علیہ السلام سے، اور یہ ان کا حق ہے کہ ہم ان سے محبت کے حقوق کو ادا کرنے کی کوشش کریں. کیوں؟ ہمیں کرنا بھی چاہیے ایسا، کیونکہ ان کا یہ حق ہے، ہمیں کرنا چاہیے. خداوند متعال جو یہ میری باتیں سن کر یقیناً محظوظ ہو رہے ہوں گے، کیونکہ محبت کی زبان ہے، اور محبت اہل بیت علیہ السلام کے حضور پیش کرنا ہمارا حق بنتا ہے، کہ کیونکہ معصوم علیہ السلام نے بھی فرمایا نا کہ جس سے محبت کرتے ہو، اپنی محبت کو للہ اگر محبت ہے تو اپنے محبوب سے اظہار کرو، ان سے کہو کہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں اہل بیت علیہ السلام کے لیے، اللہ کے لیے اور اس کے رسول کے لیے. اسی طریقے سے ہمیں چاہیے کہ آپس میں اہل بیت علیہ السلام کی محبت کو عام کریں، ان کے معارف کو بیان کریں. معارف کو بیان کرنے کے لیے کبھی کبھار ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ جس طریقے سے آپ دیکھیں سارا دن معصومین علیہ السلام کی خصوصی تاکید ہے، مل جل کر کھانا کھائیے، اکٹھے بیٹھ کر کھانا کھائیے. جناب ابراہیم علیہ السلام کی صفت میں سے تھا کہ معصوم علیہ السلام جب تک کوئی ان کا مہمان نہیں آ جاتا تھا کھانا نہیں کھاتے تھے، کھانا کھاتے ہی نہیں تھے، مہمان کے آنے کا انتظار کرتے تھے اور کوشش کرتے تھے کہ ان کے ساتھ کوئی کھانا کھائے. لہذا ہمیں بھی کھانا کھاتے ہوئے اکٹھے مل کے بیٹھ کے ایک سفرے پہ، ایک دسترخوان کے اوپر کھانا کھانا چاہیے. اس سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے. آپس میں ایک دوسرے کو جو ایک دسترخوان پہ کھانا کھاتے ہیں، آپس میں دل ایک ہو جاتے ہیں، محبتیں ہوتی ہیں، پیار بڑھتا ہے، الفت بڑھتی ہے، اور دسترخوان کے اوپر اکٹھے بیٹھ کر کھانے سے جو رزق گرتا ہے اسے چن کے کھانے کا بھی بڑا ثواب ہے. اسی لیے کہا کہ اکٹھے بیٹھ کر کھائیں. ہو سکتا ہے کہیں آپس میں دیکھ کر راضی نہ ہو، کبھی کبھار آپس میں ہم آہنگی نہیں رہتی، تھوڑی بہت چپ کلیشیں ہمارے درمیان وجود پیدا کرتی رہتی ہیں، تو اس کیفیت کے اندر قریب بیٹھنے سے تھوڑا تھوڑا انس پیدا ہوتا ہے. اور اپنے اہل و عیال کو دیکھنا بھی عبادت ہے، اس لیے کہا گیا کہ آپس میں بیٹھیے، پیار کیجئے، محبت کیجئے اور اس محبت کو ظاہر کیجئے. اس محبت کو ظاہر کرنے کے لیے کوشش کرنی چاہیے کہ اہل بیت علیہ السلام کی سیرت پر عمل کریں. کوشش یہی ہوتی ہے کہ روزانہ آپ کے حضور میں زیادہ سے زیادہ احادیث اہل بیت علیہ السلام کو بیان کرنے کی کوشش کروں. یہ زبان ہے ہماری کہ ہم سمجھتے اپنی زبان کے اندر ہی ہیں، اور آپ اپنی محبت میں سنتے ہیں. اس کو خداوند متعال آپ کو بھی سننے سمجھنے اور علم حاصل کرنے کی توفیق دے، اور ہمیں بھی خداوند متعال مزید معارف اہل بیت علیہ السلام، محبان اہل بیت علیہ السلام کے درمیان نچھاور کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہ قال فی وصیتہ لہ یا علی ثلاث من لقی اللہ بہن فہو من افضل الناس. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی وصیت کے اندر فرماتے ہیں، امیر المومنین علیہ السلام کو ایک وصیت جو کی، اس میں فرمایا 3 لوگ جن کو یہ چیزیں مل جائیں، اگر ان کو یہ مل جائیں یہ چیزیں تو وہ افضل ترین لوگ ہو جائیں گے. کون کون سے؟ من اتی اللہ بما افترض اللہ علیہ فہو من عابد الناس. جو چیز اللہ تعالیٰ نے واجب کی ہے، فرض کی ہے، اگر انسان صرف یہ اضافیات کی بات نہیں ہو رہی، جو اللہ نے فرض کی ہے انسان اسے بجا لائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے سب سے زیادہ عبادت گزار بندوں میں شمار کرتا ہے. اور پھر کہا وَمَنْ وَرَعَ عَنْ مَحَارِبِ اللَّهِ فَهُوَ مِنْ أَوْرَعِ النَّاسِ. جس نے اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیزوں سے اپنے ہاتھ کو کھینچ لیا، پیچھے رہ گیا، تو خداوند متعال اس کو اورا یعنی ورا یعنی صاحب محبت، یعنی ورا کہتے ہیں خوف خدا رکھنا، اس کے احکام کو ماننا، اس کی منع کی ہوئی باتوں سے رک جانے کے معنی میں ورا، یعنی دل کے اندر اللہ تعالیٰ کا خوف خدا، جسے ہماری سادی زبان میں کہا جا سکتا ہے،
یعنی اللہ کے احکام کی پاسداری کرنے والا وہ شخص شمار ہوتا ہے۔ پھر کہا وَمَنْ قَنَعَ بِمَا رَزَقَهُ اللَّهُ فَهُوَ مِنْ أَغْنَى النَّاسِ، کہا کہ جو اللہ تعالیٰ نے دے دیا ہے نا، جو اس پر قناعت کر لے نا، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے کیا کرتا ہے؟ سب سے زیادہ غنی ترین شخص شمار کرتا ہے، کیونکہ جو دل کا بھرا ہوا ہے، ہماری زبان میں سادہ الفاظوں میں کہا جاتا ہے آنکھیں بھری ہوئی ہیں، اس کی آنکھیں سیر ہیں، آنکھوں کا رجا ہوا انسان ہے، جو ایسا ہوتا ہے نا وہ کسی کا محتاج نہیں ہوتا۔ یا علی ثلاث لا تطیقها هذه الامہ، پھر فرمایا 3 چیزیں ایسی ہیں اس کی امت میں طاقت ہی نہیں ہے۔ یعنی کس بیان سے فرما رہے ہیں؟ یہ اب دیکھیے، یعنی تشویق کا بیان ہے، مقام بیان ہے، مقام تشویق ہے، یا لوگوں کو حرص دلانے کی کوشش دلانے کی سعی ہے۔ اب بیان یہ ہے، کہا کہ یہ ایسی چیزیں ہیں 3 چیزیں کہ اگر ان کی طاقت ہی نہیں ہے لوگوں کے اندر، کیا ہے وہ؟ المواساۃ للاخ فی المال فی مالہ، کہا کہ مواسات کرنا یعنی ایثار، قربانی ادا کرنا، حق کو ادا کرنا، دے دینا، اپنے مال سے درگزر کرنا، اپنے بھائی کے لیے اپنے مال کو اپنے بھائی کو ادا کر دینا، یہ مومنین کے اندر اس کی گنجائش نہیں ہے، یعنی کرنا چاہیے ہمیں، یہ اچھی چیزیں اسی لیے بیان کی جا رہی ہیں۔ وَإِنصَافُ النَّاسِ مِن نَفْسِهِ، یعنی اپنے آپ تو ہم دوسروں سے بڑی اچھائی، بھلائی، خوبی، نیکی، پاک دامنی، شرافت کی امید رکھتے ہیں، لیکن جب اپنی باری آ جائے تو دوسروں کو نصیحت، خود میاں فصیحت ہو جاتے ہیں۔ اس موقع کے اوپر معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اپنی ذات سے انصاف دینا انسان کے لیے سب سے سخت ترین بات ہے۔ وَذِكْرُ اللَّهِ عَلَى كُلِّ حَالٍ وَلَيْسَ هُوَ، کہا کہ ہر حال کے اندر اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا، یعنی ہر اچھائی کی ہے تب بھی، برائی کی ہے تب بھی اللہ کا ذکر کرتے رہنا، یہ انسان کے لیے ضروری ہے، اس لیے بیان کیا اور کہا کہ یہ انسان ایسا نہیں کرتے۔ اور وہ کیا ہے؟ ہوا، وہ کیا ذکر ہے؟ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ تسبیحات اربع کے نام سے بھی پکارا جاتا ہے۔ کہا کہ اس کو کرنا اللہ تعالیٰ نے اپنا ذکر شمار کیا ہے۔ وَلَكِنْ إِذَا وَرَدَ عَلَى مَا يَحْرُمُ عَلَيْهِ خَافَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ عِنْدَهُ وَتَرَكَهُ، یہ ایک بہت ہی اہم ترین بات کی ہے جسے ہم اپنی زندگیوں میں محسوس کرتے ہیں، احساس نہیں کرتے، دیکھتے ہیں یعنی حس کرتے ہیں لیکن دل میں جگہ نہیں دیتے۔ کیا چیزیں ہیں؟ کہا کہ یہ وہ چیزیں ہیں کہ یعنی انسان کبھی برائی کر بیٹھتا ہے، کوئی ایسی تو کہتے ہیں نہیں اللہ سے میں نا امید ہو گیا ہوں، میں نے کوئی ایسا گناہ کر لیا ہے بس اب تو میری بخشش ہی کوئی نہیں، وہ اللہ کو ہی ترک کر دیتا ہے۔ کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں، یا کہ میں گناہ گار، یہ کیسے کروں گا، میں ذری کے قریب نہیں آ سکتا، مثلا کافی ساری باتیں ہیں اس کے اندر، تو وہ ان چیزوں میں اللہ تعالیٰ کو نہیں چھوڑنا چاہیے۔ اس لیے معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ، اور اسی طریقے سے علماء کرام سے بھی یہ بات سنی میں نے، کہا کہ کبھی کوئی ایسا کام کر بیٹھو جسے آپ خطا شمار کریں تو ایسا نہ ہو کہ یہ خطا کرنا آپ لوگوں کو ذکر سے ہی دور کر دے۔ اپنے لیے بخشش کا راستہ، نیکی کا راستہ بند ہمیں خود نہیں کرنا چاہیے کہ میں گناہ گار ہوں تو میں یہ نہیں کر سکتا، کر دیا ہے گناہ تو نیکی بھی تو آپ ہی کریں گے تو نیک ہوں گے نا، یہ تھوڑی ہے کہ گناہ کر لیا اب نیکی کرنی نہیں ہے۔ لہذا اس موقع پر معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ کبھی محارم اللہ کر بیٹھتا ہے انسان تو خوف خدا کی وجہ سے وہ نماز، مسجد، امام بارگاہ، حسینیہ میں جانا ہی چھوڑ دیتا ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ پھر ایک اور روایت کے اندر آیا، کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ بیماریاں جو چل رہی ہیں آج کی آفات کے موضوع کے اوپر یہ ایک بات کرنے لگا ہوں، کہا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان المؤمن اذا حم حماتا واحدتا تتاثرت الذنوب منه كورق الشجرہ، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جب کسی مومن کو بخار ہو جاتا ہے تو اس بخار کی وجہ سے اس کے گناہ ایسے جھڑتے ہیں جیسے درخت سے سوکھے ہوئے پتے جھڑ جاتے ہیں۔ فَإِنْ سَارَ عَلَى فِرَاشِهِ فَأَنِينَهُ تَسْبِيحٌ، اگر وہ بستر کے اوپر لیٹ جاتا ہے تو یہ آوازیں نکلتی ہیں نا، گھبراہٹ، تھوڑا سا آہیں نکلتی ہیں، آہ تو ایک تھوڑی اور آواز ہو جاتی ہے، گراہنے کی آواز ہے جسے کہتے ہیں انین، اسے کہا گیا۔ تو کہا کہ یہ جو ہے اس کی اللہ تعالیٰ تسبیح لکھتا ہے اپنی بارگاہ کے اندر۔ وَصِيَاحُهُ تحلیل، یعنی صیحہ کرنا، صیحہ کرنا کیا ہوتا ہے؟ ہاں ہاں کرنا، اس آواز کو کہا جاتا ہے۔ کہا کہ جو شخص یہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے اپنی تعلیل میں لا الہ تحلیل کہتے ہیں، لا الہ الا اللہ پڑھنے کو اللہ تعالیٰ یہ شمار کرتا ہے۔ وَتَقَلُّبُهُ عَلَى فِرَاشِهِ كَمَنْ يَضْرِبُ بِسَيْفِهِ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور جو شخص اپنے بستر کے اوپر اس بیماری کی وجہ سے دائیں کبھی بائیں کروٹیں بدلتا ہے نا، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اپنی جانب میں تلوار سے جنگ کرنا شمار کرتا ہے۔ فَإِنْ أَقْبَلْ يَعْبُدُ اللَّهَ بَيْنَ إِخْوَانِهِ وَصَحْبِهِ كَانَ مَغْفُورًا لَهُ، اگر وہ فوت ہو جائے اسی حالت کے اندر تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اپنی بارگاہ میں مقبول بخشا ہوا شمار کرتا ہے۔ فَطُوبَى لَهُ إِنْ تَابَ، پس توبہ یعنی بہت ہی خوشا بحال کے معنی میں لفظ استعمال ہوتے ہیں، بہت ہی اس پر رحمتیں ہیں اس شخص کے اوپر جو توبہ کر گیا۔
ववैलुन लहु इन आद, और वाय हो उस शख्स के ऊपर जो शख्स गुनाहों के ऊपर दोबारा लौट आए। वल आफियत अहब्बु इलैना, आफियत जो है मगफिरत, तौबा, तलब, सेहत की तंदुरुस्ती के माने में इस्तेमाल कर सकते हैं। ये अल्लाह कहते हैं मासूम अलैहिस्सलाम हमारे लिए मुहिब तरीन चीज़ है, पसंदीदा तरीन चीज़ है। और इसी तरीके से मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम से रिवायत है, कलीलुल अमल मिनल आकिल मकबूलुन मुदाअफ व कसीरुल अमल मिन अहलिल हवा वल जहल मरदूद। मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कोई नेक इंसान अगर यानी अक्लमंद इंसान जो है अगर थोड़ा सा भी अमल करे ना तो वो अल्लाह ताला की बारगाह में मकबूल होता है और बहुत ज़्यादा हो जाता है। और बहुत ज़्यादा अमल जो होता है ना ख्वाहिश नफ्स के तहत, दिखावे के लिए, मैं बार बार हज पे जाता हूँ, मैं बार बार उम्रे करता हूँ, मैं बार बार सदका मसलन काफ़ी काम करता हूँ, तो ये अहले हवा हो, ख्वाहिश नफ्स के तहत हो और जहल की वजह से पता ही ना हो मैं क्या कर रहा हूँ, तो ये अल्लाह ताला की बारगाह में मरदूद है, लौटा दिया जाता है। इसी तरीके से मासूम अलैहिस्सलाम दुआ के बारे में फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तअज्जुज़ु अनि दुआ फइन्नहु लम युहलक मअ दुआए अहद वल युसअल अहदुकुम रब्बहु हत्ता यसअलहु शसअनालहु इज़न क़तअ वसअलुल्लाह मिन फ़ज़लिहि फ़इन्नहु युहिब्बु अन युसअल। मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि दुआ करने से है ना अपने आप को आजिज़ ना किया करो, हाय दुआ मांगूं, हाथ उठाए नहीं, हाथों में दर्द होना शुरू हो गया। मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अल्लाह ताला आपकी दुआ मांगने को बहुत ज़्यादा पसंद करता है। मैं मुख्तसर तरीन करके मफ़हूम कुल लुब्बे कलाम बयान कर रहा हूँ। फिर कहा इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से फरमाते हैं तज़ावरू फ़इन्न फ़ी ज़ियारतिकुम आहियाउन लिक़ुलूबिकुम व ज़िक्रन लिअहादीसिना, कहा कि आपस में मिला करो, हमारा तज़किरा किया करो। इस बैठने के दरमियान हमारा तज़किरा जो करोगे इन हमारी अहादीस का जिक्र करना तुम्हारे दिलों को जिंदा करेगा। व अहादीसुना तुअतफ़ बाज़ुकुम अला बाज़, जब हमारी जिक्रों को हदीसों को आपस में बयान करोगे ना तो तुम्हारे दिलों में आपस में उल्फत पैदा हो जाएगी। फ़इन अख़ज़्तुम बिहा रुशिदतुम व नजौतुम, अगर तुम ये हमारी अहादीस को मफ़हूम ले लो, माने को ले लो, समझ जाओ तो तुम लोग रुश्द पा जाओगे, तरक्की करोगे और तुम नजात पा जाओगे। वइन तरक्तुमुहा ज़ललतुम व हलकतुम फ़ख़ुदू बिहा व अना बिनजातिकुम ज़ईम। मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अगर तुमने इन्हें छोड़ दिया तो गुमराह हो जाओगे और हलाक हो जाओगे, और इनको पकड़, हमारी हदीसों को पकड़ लो, ले लो, यानी इन पर अमल करो। व अना बिनजातिकुम ज़ईम, तुम हमारी हदीसों के बारे में अमल करो, नजात हमारे में है। मासूम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं हमारी अहादीस के ऊपर अमल किया करो। फिर एक और हदीस के अंदर आया, सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं शियातुना मिन ख़ियारे अहलिल जन्नह, बीबी फरमाती हैं हमारे शिया बेहतरीन जन्नत के लोग हैं। व कुल्लु मुहिब्बीना व मुवाली औलियाना व मुआदी आदाना वल मुस्लिमु बिक़ल्बिही व लिसानिही लना, कहा कि अहले जन्नत के बेहतरीन लोग कौन है? हमारे मोहब्बत करने वाले हैं, और हर वो शख्स जो हमारे मुहिब्बों से मोहब्बत करता है और हमारे वलियों की विलायत रखता है और हमारे दुश्मन से अदावत रखता है और कबूल करता है हमारे अम्र को अपनी ज़बान से और अपने दिल से, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम नसीब फरमाते हैं कि वो हमारे लिए, यानी जो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम, देखें आपकी चीज़ जो होगी आपके पास ही रहेगी ना, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते हैं वो हमारे लिए है, यानी जो हमारे लिए होगा हमारे साथ होगा। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम इसलिए फरमाते हैं कि जो हमसे मोहब्बत रखता है हमारे साथ हमारे दर्जे के अंदर महशूर होगा। फिर एक और हदीस के अंदर फरमाते हैं रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फमन ज़ारनी बाद वफ़ाती फ़कअन्नमा ज़ारा फ़ातिमा, जिसने मेरी वफ़ात के बाद, मेरी शहादत के बाद मेरी ज़ियारत की, इस तरीके से जिसने सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की ज़ियारत की, वमन ज़ारा फ़ातिमा फ़कअन्नमा ज़ारनी, जिसने सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की ज़ियारत की उसने मेरी ज़ियारत की। वमन ज़ारा अली इब्न अबी तालिब फ़कअन्नमा ज़ारा फ़ातिमा, जिसने अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की उसने इस तरीके से जिस तरह सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की ज़ियारत की। वमन ज़ारा अल हसन वल हुसैन फ़कअन्नमा ज़ारा अलीयन, जिसने इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की इस तरीके से जिस तरीके से उसने अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की। वमन ज़ारा ज़ुर्रियतहुमा फ़कअन्नमा ज़ारहुमा, जिसने इनकी ज़ुर्रियत की ज़ियारत की। ज़ुर्रियत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम वही हैं जो इनके सुलाले तय्यबा हैं, जो इनसे मुत्तसिल हैं, और ज़ुर्रियत बाकी आइमा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम के लिए कहा जाए तो औला रहेगा। कहा जिसने उनकी ज़ियारत की वो ऐसे है जिस तरीके से उसने ज़ियारत अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की हो, लिहाजा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की ज़ियारत इबादत है। देखिए अब कहा जा रहा है कि यानी ये एक हदीस का कुल जिस तरीके से हमने सुन रखा है कुल्लो ना वाहिद, उस माने के अंदर ये बात इस्तेमाल होती है। इसलिए कहा फमन
इसी तरीके से अहादीस सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के से रिवायत है, फरमाया इज़ा हुशिरत यौमल क़ियामा, जब हश्र के दिन तुम जमा किए जाओगे क़यामत के दिन, अशफ़ा उसात उम्मत नबी, मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आसी कहते हैं गुनाहगार, उसात बहुत ज़्यादा गुनाह करने वालों को कहते, कहा कि जो बहुत ज़्यादा गुनाह करने वाले हैं ना, मैं उनकी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से जो हैं मैं उनकी शिफात करूँगी। फिर सैयदा सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं, इलाही व सैयदी अस्अलुका बिल्लज़ी इस्तफ़ैतहुम, ऐ अल्लाह मैं उनके वसीले से जिसने तूने मुस्तफ़ा करार दिया है, मैं उनके वसीले से सवाल करती हूँ, व बेबुकाए वलदी फ़ी मुफ़ारिक़ती, और अपने बच्चों की उस गिरिए के सबब से जो मेरी जुदाई में मेरे लिए करते हैं, अंत मैं दुआ करती हूँ अन तग़फ़िर ले उसात शियती, मेरे गुनाहगार शियाओं की, मेरे शिया लोगों की मग़फ़िरत फरमा, वशियत ज़ुर्रियती, और मेरी ज़ुर्रियत आइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम में से जो हैं उनके जो शिया हैं उनकी मग़फ़िरत फरमा। फिर सैयदा सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं, इन्नल्लाह यग़फ़िरुज़्ज़ुनूबा जमीअन वला युबाली, और अल्लाह ताला सारे गुनाह बख्श सकता है। अल्लाह ताला को इस चीज़ की कोई परवाह नहीं है कि गुनाह कितने हो, अल्लाह सारा बख्श सकता है, उसका इख्तियार है। और एक और रिवायत के अंदर आया है, या फ़ातिमा, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाती, या फ़ातिमा इन्नल्लाह ला यग़ज़िबु लिग़ज़बिकी व यर्दा लिरिज़ाक, ए सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, अल्लाह तबारक व तआला आपके अल्लाह तबारक व तआला बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के बारे में अल्लाह तबारक व तआला के सच्चे नबी फरमाते हैं कि ये गज़ब बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा के बारे में फरमाया कि बीबी के गज़ब से अल्लाह ताला गज़बनाक होता है। ये हमारे ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का खुदावंद मुताल कबूल फरमाए अपनी जनाब में। मिलते हैं वक्फ़े के बाद। या अबा अब्दिल्ला, अस्सलामु अलैका या अबल फज़ल अब्बास। मौला इल्तिमास दुआ है आपसे। मौला लिखती हैं, मेरा शौहर बेकार है, कोई काम नहीं है, रोज़गार का कोई ज़रिया नहीं है, मौला उसको रोज़गार अता फ़रमाइए। मौला आपकी दुआ कबूल फ़रमाए। एक और मोमिन लिखते हैं, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह हुसैन, अस्सलामु अलैका या अबल फज़ल अब्बास। मौला हमें दावत कीजिए, मौला हमें इज़्ने ज़ियारत अता फ़रमाइए ताकि आपकी दहलीज़ पर आकर बोसा दे सकें। मौला हमें अपने बारगाह में इज़्ने ज़ियारत अता फ़रमाइए। अल्लाहुम्मा अज्जिल वलियकल फ़रज।